مزید تفصیلات بتا رہے ہیں علی خان اپنی اس رپورٹ میں. جی مروڑ میں 5 سال قبل تعمیر ہونے والا گورنمنٹ ڈگری کالج میں تاحال تک بنیادی سولر سٹاف اور فرنیچر کا انتظام نہ ہو سکا. طلبہ کا احتجاج جاری. وزیر اعلیٰ پنجاب اور ارباب اختیار سے فوری نوٹس کا مطالبہ. پڑھو پنجاب کا نعرہ تو ہمیشہ لگتا رہا لیکن 2014 سے قائم شدہ گورنمنٹ ڈگری کالج مروڑ کی طرف سے تعلیمی افسر یا سیاسی نمائندے نے آج تک توجہ نہ دی. عرصہ 5 سال قبل قائم ہونے والے ڈگری کالج مروڑ میں 5 لیکچرار کا تقرر ہو سکا جبکہ 15 سامعہ تاحال خالی ہیں. حتیٰ کہ 5 سالوں میں ریگولر پرنسپل کی تعیناتی بھی مکمل نہ ہو سکی. صفائی کے لیے دو ملازمین صرف جبکہ 14 سامعہ تاحال خالی ہیں. کمپیوٹر فزیک بیالوجی اور کیمسٹری لیب کے لیے کروڑوں روپے کی بلڈنگ تو تیار ہو گئی لیکن چند ہزار کو کیمیکل اور دیگر ضروری آلات نہ پہنچ سکے. اسی طرح لائبریری کے لیے کتابیں تو آ گئی لیکن کتابیں رکھنے کے لیے الماریاں نہ پہنچ سکی. کالج میں 350 طلبا کے لیے فرنیچر تو دور کی بات, پینے کے لیے پانی تک کا انتظام نہ ہو سکا. طلباء اور اہل علاقہ نے سابقہ دولت حکومت کا انتظار کر کر کے اب نئی حکومت سے امیدیں وابستہ کر رکھی ہیں کہ شاید اب بھی اس دور دراز پسند مندہ علاقہ میں قائم شدہ ڈگری کالج میں سٹاف, فرنیچر, لیبر, آلات اور دیگر بنیادی اصولت کا سامان دے کر طلباء کا مستقبل روشن کر دیں. ستلو ٹیم کے ساتھ علی خان, بہاول نگر.